السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، اکثر جو ہے ہماری ماتا بہنیں بھائی دوست ایک دم شکایت کرتے ہیں مائیگرین کی، سر چکرانے کی، آنکھوں کے آگے اندھیرا آنے، سر میں درد ہو جاتا ہے اور جب کھڑے ہوتے ہیں تو ایسا لگتا ہے آنکھوں کے آگے تل ملے ہونے لگتے ہیں۔ یہ بہت گمبھیر سمسیا ہوتی ہے اور اس کے لیے کوئی بڑی بیماری نہیں ہے اور بہت بڑی بیماری بھی ہے۔ دوستو پہلے دیکھنا ہے اس کو کوئی ٹینشن تو نہیں ہے جس کو شکایت ہو رہی ہے، آدھے سی کا درد تو نہیں ہے، یا خون یا نزلہ زکام دماغ کے اندر جم تو نہیں گیا ہے۔ دوستو اگر یہ جم گیا ہے، اس کے نکالنے کے لیے آپ کو کرنا کیا ہے؟ دوستو اگر یہ جم گیا ہے آپ کے دماغ کے اندر، آپ کو سر چکراتا ہے، مائیگرین کی شکایت ہوتی ہے، تو آپ کو کرنا کیا ہے؟ آپ کو لینا ہے گاؤ زبا صرف 3 گرام، استخدوس 2 گرام، ملیٹھی 5 گرام، آب ریشم 10 عدد، کاسنی 5 گرام، مکو 5 گرام، ختمی 5 گرام، خبازی 5 گرام۔ ان سب دواؤں کو 1 گلاس پانی میں ڈال کر ابالنا ہے۔ ابالنے کے بعد جو ہے اس کو چھان لینا ہے، چھان کر جو ہے اتریفل استخدوس، اتریفل کشنیزی، اتریفل زمانی اور اتریفل مقوی دماغ، یہ چاروں چیزیں ہمدرد کی لینی ہے اور ان کو ہم وزن لے کر جو ہے ان کو کھا لینا ہے۔ اور دوستو صبح شام یہ ایسے ہی استعمال کرنا ہے۔ اس کے استعمال کرنے کے بعد جو ہے آپ کے جو دماغ کے اندر درد ہے، دماغ کمزور ہے، یادداشت کمزور ہو گئی ہے اور پڑھنے کے بعد جو بھول جاتے ہیں، سبق یاد نہیں ہوتا ہے، اور جو مائیگرین کی شکایت ہے، جو بھی پرابلم ہے، جو بھی شکایت ہے آپ کی، انشاءاللہ بالکل اس کے استعمال سے ختم ہو جائیں گی۔ دوستو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں نئے نسخے نئی جانکاری کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔